अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, एक्साइटेड ऑफ नावल वर्ल्ड में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। जज़ीरा मोहब्बत का बाय माही रानी एपिसोड 8। तो चलिए हम नावल को स्टार्ट करते हैं। जम्मल को सख्त भूख लगी थी। वो किचन के केबिन खोल कर चेक कर रही थी, लेकिन इसे वहाँ खाने को कुछ ना मिला। किस किस्म का स्वीट है ये? कुछ भी खाने को नहीं रखा। मुंह बनाते अब वो फ्रिज में से जूस निकाल रही थी। ब्लूबर्ड पीछे से किंग ने इसके कान में हौले से सरगोशी की तो वो डर के मारे उछल पड़ी। हाय अल्लाह! जमल ने दिल पर हाथ रखा। डरा दिया आपने मुझे। एक तो तुम बहुत डरपोक हो यार। क्या बनेगा तुम्हारा? तुम हर चीज़ से डरती हो। किंग ने दोनों हाथ शेल्फ पे इसके इर्द गिर्द रखे। भूख लगी है मुझे, जमल ने इसे बताया। अच्छा तो खा लो। क्या? जमल ने सवालिया नज़रों से इसे देखते जूस गिलास में डाला। मुझे। किंग ने मुस्कुराहट दबाते इसकी तरफ देखा। जम्मल ने दांत पीसते इसकी जानिब देखा। आप बिल्कुल भी मज़े के नहीं हैं, मुझे कुछ और खाना है। एकदम जम्मल ने होंठ आपस में पियोस्त किए। ओह तो ये बात है। किंग ने इसे कमर से पकड़ते ऊपर करते शेल्फ पर बिठाया। ये क्या कर रहे हैं? चलो मैं तो मज़े का नहीं तुम तो हो, तो भूख तो मुझे भी लगी है। क्यों ना मैं तुम्हें खा लूँ? किंग के कहते जम्मल के पीछे को हटी। किंग ने इसका बाजू पकड़ते एक हाथ कमर में डालते अपने करीब किया और इसके लबों पर झुका। जमल अब इसके कंधों पे हाथ मारते से पीछे हटाने की कोशिश कर रही थी। अब बताओ। जमल ने सुर्ख तपे चेहरे से इसे घूरा और नीचे उतरी। मेरी तौबा जो आज के बाद मैं कुछ ऐसा बोलूं। अच्छा खाना आने वाला है। तुम्हारी पसंद की डिशेस बनवाने का कहा था शेफ को, तो थोड़ा टाइम लग गया। जमल ने मुड़कर हैरानगी से इसे देखा। आपको मेरी पसंद की डिशेस का कैसे पता? रोज़ी ने बताया था। अच्छा लंच के बाद वो जम्मल को बीच पर ले गया। मार्च का महीना था और बाहर की आमद थी। मौसम में भी काफ़ी तब्दीली आ चुकी थी। जम्मल ने वाइट कलर का खुला सा ट्राउज़र शर्ट पहन रखी थी। बीच पर अभी इतना रश नहीं था क्योंकि ये महीने छुट्टियों के नहीं थे। चंद एक लोग बीच के सामने लंबी लंबी बेंचों पर टांगे पसारे लेटे थे, जो शायद कुछ हनीमून कपल थे। जम्मल ने अजीब नज़रों से एक जापानी जोड़े को देखा जो बेशर्मी से खुलेआम रोमांस कर रहे थे। क्या देख रही हो? किंग ने भी वाइट पैंट शर्ट पहन रखी थी और शर्ट के ऊपरी दो बटन खोल रखे थे। कुछ नहीं, जमल कहती हुई आगे बढ़ गई। किंग ने मुस्कुराकर शरारत से इसे देखा। किंग भी इसके पीछे ही था। ब्लू बर्ड, हम भी रोमांस कर लेते हैं। जम्मल ने इसे गुस्से से घूरा। बहुत बेशर्म हैं आप। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे पड़ता है। वो आगे आगे भागी जा रही थी। ब्लू बर्ड, किंग ने आवाज़ दी तो इसने गर्दन मोड़े किंग की जानिब देखा। समंदर की तेज़ हवा से इसके बाल हवा में उड़ रहे थे। किंग ने अपने सेल फोन में इसकी तस्वीर बना ली। जमल सामने कुछ बच्चों को देखकर खुश होती इनकी तरफ बढ़ गई। बच्चे प्लास्टिक के बने सांचों की मदद से रेत का महल बना रहे थे। जमल इनके पास गई। बच्चे सवालिया नज़रों से इसकी जानिब देखने लग गए। किंग ने पीछे से इसको आंखें दिखाई। बच्चों ने डरते वो सांचे जमल के हाथ में दे दिए और ख़ुद भाग खड़े हुए। अरे अरे रुको तो! जमल इन्हें आवाज़ें देती रह गई। चलो क्वीन, हम महल बनाते हैं। वो नीचे इसके बराबर बैठता महल बना रहा था। किंग को इसकी आंखों में देखकर लग रहा था सारे जजीरों का नीला पानी जमल की आंखों के रंग में समा गया है। जमल ने इसके सामने हाथ लहराया तो वो होश की दुनिया में वापस लौटा। फिर से वो दोनों महल बनाने में मसरूफ़ हो गए। किंग ने इस महल के आगे ए और जी लिखा तो जमल ने चौंक कर इसकी जानिब देखा। जमल, जी से तो मेरा नाम है, ये ए से कौन सा नाम बनता है? तुम्हें इतना सब जानने की ज़रूरत नहीं ब्लू बर्ड। चलो उठो, बस इतना जान लो कि तुम मुझसे शुरू और मेरी मोहब्बत की इंतहा तुम पर ख़त्म होती है। जम्मल ने चौंक कर इसकी जानिब देखा जो समंदर की लहरों को देख रहा था। वो जम्मल का हाथ थामे चल पड़ा। समंदर की नीली लहरें इन दोनों के पैरों को छू कर आ जा रही थी। जम्मल को बहुत अच्छा लग रहा था। काफ़ी अरसे बाद इसने खुली हवा में सांस लिया था। जमल आंखें मूंदे कुर्सी पर बैठी थी। एक लड़की इसके पास आई जो फूलों से बने क्राउन और सीप की बनी मालाएं बेच रही थी। जमल ने हाथ हिलाया कि इसके पास पैसे नहीं। जमल किंग ने इसे सेल फोन निकाल कर पैसे ट्रांसफ़र किए तो इस लड़की ने बहुत से क्राउन और सीप की बनी मालाएं जमल को पकड़ाकर वहाँ से चली गई। मैं इन सब का क्या करूँगी? पहन लो। इतने सब पहन के मलंग लगूंगी। किंग ने एक क्राउन इसकी गोद में से उठाकर इसके बालों में रखा और इसके चेहरे की रहनाइयों में खो ही गया। वो सिर्फ फूलों की क्राउन में इतनी खूबसूरत लग सकती है तो असल का ताज पहनकर तो वो सच में मलका ही लगती। जमल ने शरारत से किंग को देखा और एक क्राउन किंग के सर पर रखते इसने दौड़ लगा दी।
کنگ کو جب سمجھ میں آیا تو وہ سر سے کراؤن اتار کر اس کے پیچھے بھاگا۔ بلو برڈ رکو ذرا، وہ ہنستی ہوئی بھاگ رہی تھی اور کنگ نے اسے پیچھے سے پکڑ کر ہوا میں گھمایا۔ اچھا سوری پلیز مجھے نیچے اتاریں۔ بھاگ کر اس کا سانس پھول گیا تھا۔ وہ ریت پر لیٹتی اپنے برابر لیٹتے کنگ کو دیکھ رہی تھی۔ کنگ نے اس کی ہاتھ کی انگلیاں اپنے ہاتھ میں پھنسائیں۔ جمل اپنا تلخ ماضی بھول گئی تھی۔ اسے اتنی اچھی یادیں جو وہ اس کے سنگ سمیٹ رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ کنگ نے اس کی زندگی کی ساری تلخیاں سمیٹ لی ہوں۔ اس کا دامن خوشیوں سے بھر چکا تھا۔ وہ دونوں اب واپس سویٹ کی طرف جا رہے تھے۔ ان کے پیچھے کچھ فاصلے پر بنا ریت کا محل سمندر کی کچھ لہروں نے کچھ پلوں میں گرا دیا تھا۔ جمل کو نہیں معلوم تھا ریت کے محل ڈھہ جاتے ہیں۔ وہ ان خوابوں کی جزیروں پہ محبت پا کر وہ خود کو مکمل محسوس کر رہی تھی، لیکن مکمل تو کبھی کسی کو کچھ نہ ملا تھا۔ ڈیچا نے بہت کوشش کی کہ وہ ہیرے کا ہار اسے کسی طرح مل جائے، لیکن وہ اسے نہ ملا۔ وہ اسٹڈی میں گھسی کنگ کی میز پر موجود ڈاکومنٹس کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک اس کا ہاتھ ایک ریموٹ پہ پڑا اور اس کے پیچھے بنی دیوار کھسکنے لگی۔ ڈیچا ڈرتی پیچھے کو ہٹی، لیکن سامنے لگی تصویر دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ پھر اس نے تصویر کے پاس ایک باکس دیکھا جس میں کچھ تصویریں تھیں اور ایک جیولری باکس تھا۔ ڈیچا نے خوش ہوتے وہ باکس اٹھایا تو الارم بجا۔ ڈیچا نے جلدی سے وہ باکس اٹھایا اور اسٹڈی سے نکل گئی۔ سیکورٹی گارڈز گن لیے مینشن میں اندر داخل ہوئے۔ انا بھی اور املش بھی الارم کی آواز سے اپنے کمروں سے باہر نکلے۔ ڈیچا باہر نکلتی راہداری میں ایک بڑے سے گلدان کے پیچھے چھپ کر کھڑی ہو گئی اور ساتھ والے کمرے میں گھس گئی۔ گارڈز نے فوراً جے کو کال کی تو جے نے کنگ کو کال ملائی۔ کنگ اس وقت جمل کو اپنی پناہوں میں لیے آرام سے سو رہا تھا، لیکن اسے کیا پتہ تھا کہ یہ سکون اس کا کچھ پل میں غارت ہونے والا ہے۔ فون کی بیل پر کنگ نے کسمساتے ایک ہاتھ سے لیمپ آن کیا اور جے کی کال کہاں چلا گیا، میں کہاں سے پڑھ رہی تھی۔ فون کی بیل پر کنگ نے کسمساتے ایک ہاتھ سے لیمپ آن کیا اور جے کی کال دیکھی۔ ہاں جے بولو، خمار زدہ آواز میں وہ بولا۔ کنگ مینشن میں کوئی چور گھس گیا ہے اور وہ کنگ آف تھائی کا نیکلس چوری ہو چکا ہے۔ کنگ کی نیند اب بھگ سے اڑی۔ واٹ؟ وہ اٹھ کر بیٹھا۔ وہ جمل کی جانب دیکھا جو اس کے اتنا اونچا چلانے پر تھوڑا سا کسمسائی۔ کنگ بیڈ سے اتر کر اٹھتا ساتھ والے کمرے میں گیا۔ میرے کنگڈم میں چور گھس گیا؟ گارڈز کیا نشہ کر کے سو رہے تھے؟ وہ جے پر گرجا۔ نہیں کنگ، وہ چور کنگڈم میں ہی ہے۔ باہر سے کوئی چور انہیں نے اندر گھستا نہیں دیکھا اور گھس سکتا بھی نہیں۔ اتنی ہائی پروف سیکیورٹی ہے۔ میں سارے سی سی ٹی وی فوٹیج بھی دیکھ چکا ہوں۔ میں کل ہی واپس آ رہا ہوں۔ کسی کو بھی مینشن سے باہر مت نکلنے دینا، اوکے؟ کنگ پرسوچ انداز میں ٹہلتا گردن میں ہاتھ پھیرتے صوفے پر بیٹھا۔ ڈیچا اگر تو یہ تم نکلی تو میں تمہیں خود اپنے ہاتھوں سے ماروں گا۔ کنگ کی سرخ آنکھوں میں انگارے جل رہے تھے۔ جمل اٹھی تو کنگ کو دیکھا وہ بیڈ پر نہیں تھا۔ جمل نے ساتھ والے کمرے کا دروازہ کھولا تو کنگ آنکھیں موندے صوفے سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ جمل دبے پاؤں اس کی جانب بڑھی۔ کنگ اس کی آمد سے بے خبر نہ تھا، بس جان بوجھ کر آنکھیں بند کیے لیٹا تھا۔ جمل تھوڑا سا اس کی جانب جھکی۔ کنگ، اس نے ہولے سے آواز دی لیکن کنگ نہ ہلا۔ جمل نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا، پھر رکی اور مڑنے لگی۔ کنگ نے اس کی کلائی جکڑی اور اپنی گود میں گرایا۔ جمل اس اچانک افتاد پر بڑکھلا گئی۔ آپ جاگ رہے تھے؟ جمل نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا جو آنکھیں کھولے اب سیدھا بیٹھا گہری نگاہوں سے جمل کو سر تا پیر دیکھ رہا تھا۔ جمل نے کنگ کی وائٹ شرٹ پہن رکھی تھی۔ اسے اپنی حلیے پر شرمندگی سی ہوئی۔ میں چینج کر لوں؟ کیا ضرورت ہے؟ کنگ نے اب اس کی کمر پہ ہاتھ رکھا۔ جمل کو لگا اسے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن وہ ہر بار یہ بات بھول جاتی تھی۔ اچھا سنو، جلدی سے سامان پیک کر لو۔ کیوں، کیا ہوا؟ جمل نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کچھ نہیں، بس کچھ کام آن پڑا ہے۔ اچھا۔ جمل اٹھنے لگی لیکن کنگ نے اسے واپس صوفے پر گرایا۔ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑیں مجھے۔ جمل نے اس کو خود پر جھکتے دیکھ کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر روکنے کی کوشش کی۔ کنگ نے اس کی گردن پر لب رکھے۔ جمل نے زور سے آنکھیں مینچی، پھر کنگ نے اس کی نیک بون پر لب رکھے تو وہ تھوڑا ڈر گئی۔ کہ کنگ نے چہرہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ آپ کو کام ہے نا تو پیکنگ کر لیں۔ کنگ نے اس کی ٹانگ پر ہاتھ رکھا۔ جمل نے آنکھیں پھاڑے اس کی جانب دیکھ کر نفی میں سر ہلایا۔ کنگ نے مسکراتے اس کے لبوں پر بوسہ دیا اور اس کے اوپر سے ہٹ گیا۔ جمل نے شکر کا سانس لیا۔
किंग मेंशन पहुंचा तो अन्ना भी और अमलेश हॉल में सोफों पर विराजमान थे। इन दोनों को आता देखकर वो फौरन उठ खड़े हुए। डीचा अभी तक सो रही थी। जमल इनके परेशान चेहरे देखकर ठटकी। क्या हुआ नबी, सब खैरियत है? किंग ने पीछे से इशारा किया कि वो खामोश रही। अनाबी को जबरन मुस्कुराना पड़ा। हाँ हाँ बेटा, एवरीथिंग इज ऑल राइट। तुम बताओ ना, सफ़र कैसा रहा? बहुत अच्छा। जमल ने भी मुस्कुराकर इनकी जानिब देखा। गुड, खुश रहो। अच्छा तुम लोग थक गए होगे, आराम कर लो। जी। जमल सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। जमल कमरे में गई तो उसे लगा किसी ने दरवाज़ा बाहर से लॉक कर दिया है। इसने मुड़कर देखा, फिर सर झटकती वॉशरूम में चली गई। रोज़ी, किंग ने ऊंची आवाज़ में चिल्लाते रोज़ी को बुलाया। रोज़ी भागती हुई किंग के सामने हाजिर हुई। जी जी सर, लगता है मैंने तुम सबको कोई ज़्यादा ही डील दे रखी है। रात के अंधेरे में कोई चोर मेरी स्टडी तक घुस गया और तुम लोग घोड़े गधे बेचकर सो रहे थे। किंग की सर्द और सपाट अंदाज से तो रोज़ी लरज उठी। सर, जब अलार्म बजा तो मैं देखने आई थी, सब गार्ड्स भी मौजूद थे, लेकिन स्टडी में कोई भी ना था। स्टॉप। गार्ड्स भी स्टडी के बाहर खड़े थे। गार्ड्स आपके, वो धाड़ा। सब मुलाजमों को पूरे मेंशन की तलाशी ली जाए सिवाय मेरे कमरे के। सब गार्ड्स इधर उधर फैल गए। रोज़ी भी इनके साथ सब कमरों को चेक कर रही थी। जेजे भी मेंशन पहुंचा तो सबको तलाशी लेते देखकर किंग की जानिब आया। किंग, ये रही सीसीटीवी फुटेज। इसमें अंधेरे में एक होला के अलावा कुछ नजर न आ रहा था। चोरी हुडी हुडी ब्लैक ड्रेस पहन रखा था, लेकिन इसके हाथ में कुछ नहीं है। किंग ने गौर से अंधेरे में हरकत करते हौले को देखा। इसके लंबे लंबे नाखून किंग के गुस्से की रगें तन गई। गार्ड्स, 3-4 गार्ड इसके हमरा हाजिर हुए। डीचा को यहाँ लेकर आओ। यस बॉस, गार्ड्स कहते हुए डीचा के कमरे की जाने बढ़े। किंग, आराम से बैठ जाओ, तहम्मुल से काम लो। डीचा, भला वो नेकलेस क्यों चोरी करेगी? अन्ना भी, आपको इसकी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूं ना, सब हैंडल कर लूँगा। एक गार्ड एक बॉक्स लेता हाजिर हुआ। सर, ये पेंटिंग स्टोर में पड़े गुलदान में से मिला है। किंग ने वो बॉक्स खोलकर देखा। गार्ड्स के आगे चलते हॉल में दाखिल होती डीचा ने हैरानगी से किंग की जानिब निगाह दौड़ाई। वेलकम किंग, तुम कब आए? मैं तुम्हें बताना ज़रूरी नहीं समझता डीचा कि मैं कब और कहाँ गया और कब आया। अच्छा, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? किंग के तासुरात बदले, वो स्mirk करता डीचे तक पहुँचा और इसके करीब होते इसके बालों की लट को उंगली में घुमाते इसको सर्द निगाहों से घूरा। तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरी इजाज़त के बगैर मेरी स्टडी में दाखिल हुई? कहते ही किंग ने इसके बालों को ज़ोर से मुट्ठी में जकड़ा। डीचा दर्द से किरहा उठी। किंग, प्लीज़ लीव मी, मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन करना पड़ा तुम्हें, है ना? वह सरगोशी नुमा आवाज़ में इस पर धाड़ा। डीचा खौफ से लरज उठी। किंग ने इसे एकदम छोड़ा तो वह धड़ाम से फर्श पर गिरी। किंग, प्लीज़ मेरा यकीन करो, मैंने कुछ नहीं किया। अच्छा, मैं मान लेता हूँ कि तुम जो कह रही हो वो ठीक है, तो ये क्या है? किंग ज़ोरदार आवाज़ में गिरजा और जेजे ने टैबलेट लेते इसकी गोद में फेंका। डीचा ने कांपते लरजते हाथों से वो स्टडी में मौजूद वीडियो देखी तो दंग रह गई। एकदम से इसके चेहरे के रंग उड़े। तुम्हें क्या लगता है कि मैं बहुत बेवकूफ़ हूँ? अपने ही मेंशन में चोरी होने दूंगा? तुम्हें ये चाहिए था तो मुझे बताती डीचा, मैं खुद तुम्हें दे देता। जेजे। किंग ने जेजे को आवाज़ दी, वो नेकलेस लाओ। किंग ने इसे आईब्रो से इशारा किया। जेजे ने सोफे पर पड़ा नेकलेस का बॉक्स इसके हाथ में थमाया। ये लो। किंग ने वो बॉक्स डीचा के पास फेंका। ले जाओ, जिसे देना चाहती हो दे दो। नहीं किंग, मुझे नहीं चाहिए। आई सेड गो, वो चिल्लाए तो डीचा उठ खड़ी हुई। जेजे, डीचा की फ़्लाइट बुक करवाओ, इसको छोड़ कर आओ। लेकिन किंग, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। ऐसे कैसे? तुमने अपना मिशन पूरा करना है ना, जाओ। किंग ने सोफे पर बैठते टांग पर टांग चढ़ाते सिगरेट सुलगाते इसका कश लगाया। वो चिल्लाती रही और जेजे और गार्ड इसे घसीटते अपने साथ ले गए। अन्ना भी ने अफसोस से डीचा को जाते देखा। किंग, वो एक लड़की है, अगर दुश्मन ने इसके साथ कुछ बुरा कर दिया तो? डोंट वरी अन्ना भी, इसने इतनी मेहनत की तो इनाम तो बनता है ना? किंग सिगरेट एश ट्रे में मसलता सोफे से उठा। अमलिश ने सेलफोन से नज़र उठाकर देखा तो अन्ना बी के पास उछलता हुआ आया। अन्ना भी, वैसे ब्रो आज तो बहुत डैशिंग और डेयरिंग लग रहे थे। चुप करो तुम। वैसे क्या ब्रो ने सच में इसने वो नेकलेस दे दिया? इतनी आसानी से तो देने वाला किंग, मुझे कुछ गड़बड़ लगती है। किंग डिजिटल लॉक डायल करता अंदर कमरे में दाखिल हुआ। जमल सोफे के हत्थे पर अपने बाजू पे सर रखे सो रही थी। किंग ने कोट उतारकर सोफे पर रखा और शर्ट के कफ फोल्ड किए और सोती हुई जमल को एक मोहब्बत भरी निगाह से देखा। किंग इसके करीब झुकता इसे बाहों में भरते बेड तक लाया और आराम से इसे बेड पर लेटाते इस पर कम्बल दिया। जमल साइड लेती रुख मोड़ गई। किंग ने इसके सर पर बोसा दिया और चेंज करता कमरे से निकल गया। जमल की आंख खुली तो दोपहर का वक्त हो रहा था। वो उठकर फ्रेश होती नीचे आई। रोज़ी लंच बना रही थी। जमल किचन में दाखिल हुई। कैसी हैं आप रोज़ी? जमल ने मुस्कुराते इससे पूछा। रोज़ी भी मुस्कुराती इसकी जानिब बढ़ी। आई एम फाइन मैम,
آپ کا ٹرپ کیسا گزرا؟ بہت اچھا۔ زمل نے روزی سے چھری پکڑی۔ آج اتنی خاموشی کیوں ہے؟ سب لوگ چپ چپ ہیں۔ او نہیں، کچھ بھی نہیں، روزی نے فوراً بات بدلی۔ اچھا، شاید مجھے لگ رہا ہوگا۔ اور آج کیا بنا رہی ہیں آپ؟ زمل نے اس سے پوچھا۔ جی آج اٹیلین بن رہا ہے، روزی نے مسکراتے جواب دیا۔ اوکے، کنگ 2 دن سے گھر نہ آیا تھا اور ڈیچا بھی غائب تھی۔ زمل کو کچھ تو غیر معمولی لگا تھا۔ انابی زمل لان میں جھولے پر بیٹھی کرسی پر بیٹھی شام کی چائے پیتی انابی کو دیکھ رہی تھی۔ ہاں بیٹا بولو، ڈیچا کہاں ہے؟ انابی نے چونک کر زمل کی جانب دیکھا۔ وہ اپنی ماں کی طرف گئی ہے۔ زمل نے انکار بھرتے سر ہلایا۔ اور کنگ بھی نہیں آئے گھر 2 دن سے؟ انابی نے مسکراتے زمل کی جانب دیکھا۔ کیا تم اس کے بغیر اداس ہو؟ نہیں تو، زمل نے فوراً نفی کی۔ انابی ہنسنے لگی۔ اچھا مان لیتے ہیں، ویسے تمہیں دیکھ کر لگ تو رہا ہے کہ تم کنگ کو شدت سے مس کر رہی ہو۔ میں کیوں کروں گی انہیں یاد؟ اچھا ہے نا، ملازموں کو بھی سکون ملا، نہیں تو ہر وقت سب پر روک جھاڑتے رہتے ہیں، یہ کرو وہ نہیں کرو، یہ کیا وہ کیوں کیا، بس انہیں یہ سب آتا ہے۔ زمل نے جھولا جھولتے صاف گوئی سے کہا۔ تم بالکل ہافا کی طرح باتیں کر رہی ہو، وہ بھی ایلرین کو بہت سنایا کرتی تھی۔ انابی نے اداسی سے مسکراتے سے بتایا۔ ہافا کون؟ کنگ کی ماں۔ زمل نے ایک دم جھولا روکتے انابی کو دیکھا۔ کہاں ہیں ان کے ماں باپ؟ وہ جب 10 سال کا تھا اس کے ماں باپ اسے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ زمل کی آنکھیں بھر آئی۔ اسے کنگ کا درد محسوس ہوا کہ اس پر کیا گزری تھی جب اسے ماں باپ کے بغیر زندگی گزارنا پڑی تھی، لیکن کنگ نے تو کبھی نہیں بتایا تھا۔ وہ بتاتا بھی کیسے؟ اتنی دردناک داستان سنا کر تو دوسروں کا بھی خون کے آنسو روئے۔ پلیز مجھے بتائیں نا انابی، کیا ہوا تھا؟ انابی نے ایک گہری دکھ بھری سانس ہوا کے سپرد کی اور کچھ لمحوں کے توقف کے بعد زمل کی جانب دیکھا۔ وہ 10 سال کا تھا جب اس کے گھر دوسری خوشی آنے والی تھی۔ اس کے ماں باپ ترکی سے تعلق رکھتے تھے۔ میں ان کے گھر کی پہلی آیا تھی۔ اس کا باپ اور ماں دونوں انتہائی محبت کرنے والے اور رحم دل تھے۔ میں نے اپنے ان ہاتھوں سے کنگ کو گود میں پہلی بار اٹھایا تھا۔ کنگ آف تھائی ترکی گھومنے کی غرض سے گیا تھا۔ اچانک اس کی کار حادثے کا شکار ہو گئی۔ کنگ کا باپ ایک سرجن تھا۔ اس نے جب سڑک پر پڑے زخمی شخص کو دیکھا تو وہ اسے اپنے اسپتال لے گیا اور اس کا آپریشن کیا اور اس کے علاج پر کافی رقم خرچ ہوئی۔ کنگ آف تھائی کو جب ہوش آیا تو اس نے اپنے محسن کا پتہ کروایا اور ٹھیک ہونے کے بعد اس کے گھر پہنچا۔ اس کے بعد دونوں میں کافی دوستی ہو گئی۔ کنگ آف تھائی کی بیوی کے ہاں کوئی اولاد نہ ہوئی تو اس نے کنگ کو اپنا بیٹا بنانے کو کہا۔ اس وقت کنگ 4 سال کا تھا۔ ہافا یہ بات سنتے رونے لگ گئی۔ یہ کیا ہے؟ علی زین ہوگا۔ علی نے پھر کنگ آف تھائی کو صاف انکار کر دیا تو کنگ آف تھائی نے اپنی سلطنت علی زین کو سونپنا چاہی۔ اس نے علی زین کو بتائے بغیر اپنا سارا کچھ علی زین اور ہافا کے نام کر دیا۔ یہ بات جب کنگ کے چچا کو پتہ چلی تو اپنے بھائی کا ہی دشمن بن گیا اور کسی چھپے دشمن سے مل کر اس نے اپنے بھائی اور بھابھی کے خلاف سازش چلی۔ کنگ اس وقت 10 سال کا تھا۔ کنگ آف تھائی کافی بیمار رہنے لگ گیا تھا اور ہافا کے یہاں 10 سال بعد خوشخبری آنے کو تھی۔ وہ 5 ماہ کی حاملہ تھی۔ انہیں پتہ چلا کہ بیٹی ہے تو کنگ تو خوشی سے ہر وقت اپنی ماں کے ارد گرد منڈلاتا رہتا۔ اب اس کی بہن آنے والی ہے اور وہ اس کے ساتھ خوب کھیلے گا۔ ہر وقت اپنی ماں کے ساتھ بیٹھا باتیں کرتا رہتا۔ پھر کیا ہوا انابی؟ زمل بے چینی سے جھولے سے اٹھتی ان کے قریب کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ وہ دن ایلیزین ہاؤس پہ قیامت بن کر ٹوٹا تھا۔ وہ طوفانی رات، برستی بارش، لگ رہا تھا کہ آسمان پھٹ گیا ہے اور ایلیزین ہاؤس پر گر گیا ہے۔ پھر ایک دن ایلیزین اور ہافا کو زہر دے دیا گیا۔ زمل نے بھری جلتی آنکھوں سے انابی کو دیکھا۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ کنگ آف تھائی اپنی ساری جائیداد علی زین کے نام کر چکا تھا اور یہ خبر جب علی زین کے بھائی کو پتہ چلی تو اپنے سگے بھائی کا دشمن بن بیٹھا۔ حالانکہ علی زین نے تو اسے بھائی نہیں باپ بن کر پالا، اسے پڑھایا لکھایا، اس کی شادی کی اور اس کی بیوی نے اسے بھابھی کے خلاف بھڑکا دیا اور وہ رات کنگ پر قیامت بن کر ٹوٹی۔ 1 نہیں 2 نہیں، اسے گٹھے 3 لوگوں کی موت کا جھٹکا لگا تھا۔ مجھے یاد ہے جب اس کی نیلے پڑتے بے جان جسموں کو دیکھ کر اس پر کیا بیتی، کتنا تڑپا، رویا، چلایا، لیکن اس کی محبت کرنے والی ماں، جان چھڑکنے والا باپ اور ایک ننھی امید جو ماں کے پیٹ پہ ہی دم توڑ گئی تھی، وہ رات امامس کی کالی راتوں کی طرح علی زین کے گھر پر
بھی اپنا مامز چھوڑ گئی۔ وہ گھر جو روشنیوں سے بھرپور تھا، ان کے کہکوں سے گونجتا تھا، وہ ویران ہو گیا۔ کنگ آف تھائی کو جب پتہ چلا کہ علی زین کو امید سے اس کی بیوی کو زہر دے کر مار دیا ہے تو وہ اسی دن تھائی لینڈ سے ترکی پہنچا۔ میں نے بہت مشکل سے کنگ کو سنبھالا۔ وہ بھاگ کر اپنے ماں باپ کی قبر پر گیا اور پاگلوں کی طرح اس طوفانی بارش برستی رات میں قبر کو ہاتھوں سے کھروچنے لگا۔ وہ طوفان شاید کنگ کے دل سے اٹھ رہا تھا اور آسمان بھی اس کا ساتھ دے رہا تھا۔ کنگ آف تھائی سیدھا اس کے پاس پہنچا، اسے وہاں سے گھر لے کر آیا۔ پھر کنگ آف تھائی نے اسے کچھ ایسا کہا کہ وہ جیسے برف کا بن گیا۔ اس کا دل اور آنکھیں جو کچھ پل پہلے جل رہی تھیں، ساری دنیا کو جلا کر راکھ کر دیتی، اور کچھ پل بعد وہی آنکھیں ایسے کہ سامنے والا اس کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے دیکھ لیتا تو برف کی طرح سن ہو جاتا۔ اس دن سے کنگ نے ہنسنا چھوڑ دیا۔ یہاں شفٹ ہونے کے بعد کنگ مسکراتا تو ضرور، لیکن آنکھیں اس کی برف کی مانند ٹھنڈی اور سرد ہوتی تھیں۔ لیکن جس دن سے تم اس کی زندگی میں آئی ہو، کنگ کا دل تم نے پگھلا دیا ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک چمک سی آ گئی ہے۔ جمل نے آنسو صاف کرتے چونک کر انابی کو دیکھا۔ لیکن انہوں نے تو مجھے کبھی اپنے ماں باپ کا نہیں بتایا اور نہ ہی اظہار محبت کیا۔ میری ایک بات یاد رکھنا جمل بیٹا، مرد اظہار محبت کم کرتا ہے اور عمل زیادہ کرتا ہے، لیکن اگر مرد اظہار محبت کرنے بیٹھ جائے یا تو وہ شاعر بن جائے گا یا رائٹر، اور محبت ان شاعری اور تحریروں میں محبوب کو ہمیشہ زندہ اور یادگار رکھتی ہے، اور پھر وہ ان لفظوں میں اظہار محبت کرتا ہے کہ ان لفظوں کی گونج پوری دنیا کے لوگوں کے دلوں میں گونجتی رہتی ہے اور ہمیشہ کے لیے رہتی ہے۔ جمل نے حیرانگی سے انابی کی جانب دیکھا۔ تو ان کے چچا وہ کہاں ہیں؟ بس جمل، مجھ میں بتانے کی ہمت نہیں اور تم میں سہنے کی۔ اتنی صلاحیت دیکھ کر میں تھوڑی حیران ہو گئی ہوں۔ یقیناً تمہارا صبر انتہا سے شروع ہوا ہے۔ کنگ کی طرح تم بھی صبر کی انتہا کو پہنچ کر اتنا کچھ جذب کر چکی ہو۔ جمل نے گہرا سانس ہوا کے سپرد کیا۔ کنگ نے اس کے چچا کو ایک بار نہیں، پل پل سلو پوائزنز اور انجیکشنز دے کر مارا تھا۔ اس دن سے وہ کنگ آف تھائی کا جانشین بن گیا۔ کنگ آف تھائی نے اسے کہا کہ تم علی زین کی طرح نرم دل بنو گے تو دنیا تمہیں کچل ڈالے گی۔ اب تم کنگ آف تھائی کے جانشین ہو، اس کنگڈم کے کنگ۔ اور کنگ آف تھائی نے اسے 12 سال کی عمر میں اپنے کنگڈم کا کنگ بنا دیا۔ ایک 12 سال کا بچہ جس کے کھیلنے کودنے کے دن تھے، وہ کسی برفیلے پہاڑ کی طرح بن گیا جو اس سے ٹکرانے کی کوشش کرتا، وہ اپنے سرد پن سے اسے اس طرح زخمی کرتا کہ سامنے والا پھر کبھی اس کی آنکھوں میں جھانکنا نہ چاہے۔ وہ ضرور کنگ نے کچھ ایسا کام کیا ہوگا جو تم اس کی زندگی میں بھیج دی گئی ہو۔ تمہیں اسے بدلنا ہوگا جمل، اور مجھے یقین ہے وہ بدلے گا۔ انابی کا ٹھوس لہجہ دیکھ کر جمل نے حیرانگی سے انہیں دیکھا۔ آپ کو مجھ پر اتنا یقین کیوں ہے انابی؟ یقین نہیں، مان ہے، اور مان ایمان کی طرح ہوتا ہے جو نہ رنگ بدلتا ہے، نہ عادتیں، نہ جذبات۔ تم بھی بالکل ویسی ہی ہو، بالکل ایک رنگ کی مان کی طرح جو کبھی اپنا رنگ نہیں بدلتا۔ جمل نے آنسو پونچھتے انابی کے ہاتھ تھام کر چومے۔ آپ کو پتہ ہے آپ بالکل میری نانی کی طرح اچھی باتیں کرتی ہیں۔ وہ مجھے کہا کرتی تھی، جمل تم ایسی کیوں ہو؟ تمہیں بھی دوسری لڑکیوں کی طرح تیز بننا چاہیے، ورنہ دنیا مجھے بیچ کر کھا جائے گی۔ اور مجھے بھی نہیں پتہ تھا میں ایسی کیوں ہوں۔ انابی نے مسکرا کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کی شفاف آنکھیں سب بتا رہی تھیں۔ انابی نے اس کا ماتھا چوما اور سر پر پیار دیا۔ جمل تمہیں دوسروں جیسا بننے کی ضرورت بھی نہیں ہے، تم جیسی ہو ویسی رہو۔ بس مضبوط بننا سیکھو، جو ہمیشہ سیکھتے رہنا چاہیے۔ جی۔ جمل نے سر ہلاتے ان کی جانب دیکھا۔ واہ، بڑی گپ شپ چل رہی ہے، کیا میرے خلاف باتیں ہو رہی ہیں؟ کنگ کی آواز پر دونوں نے گردنیں موڑ کر دائیں جانب کھڑے کنگ کو دیکھا۔ کنگ کی نظر جمل کی نیلی آنکھوں میں تیرتے سرخ ڈوروں پر گئی اور وہ ٹھٹکا۔ کیا تم روئی ہو؟ کنگ نے اس کے سامنے پڑی کرسی پر بیٹھتے پوچھا۔ جمل نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ سچ بتاؤ، کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ انابی نے ڈانٹا ہے۔ کنگ نے آئی برو چکاتے پہلے جمل اور پھر انابی کو دیکھا۔ ارے میں کیوں ڈانٹوں اپنی اتنی پیاری کیوٹ سی بہو کو، وہ بس ذرا اداس تھی تمہارے بغیر، تمہیں سمجھا رہی تھی۔ کیا سچ میں؟ کنگ نے اب جمل کی طرف دیکھا جو گھبرا کر نظریں جھکا گئی۔ کنگ مسکرایا اور اٹھ کر اس کی جانب بڑھا۔ انابی نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ جمل کو اس کے تاثرات ٹھیک نہ لگے۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھ کر وہاں سے بھاگتی، کنگ نے اسے اپنی باہوں میں اٹھایا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ پلیز مجھے اتاریں، جمل نے کنگ کے بلو کوٹ کو جگڑتے کہا۔ کنگ نے ایک سنجیدہ نگاہ اس پر ڈالی تو وہ سن پڑ گئی۔ انابی نے ٹھیک کہا تھا، وہ جن سرد نظروں سے دیکھتا تو سامنے والے کو سن کر دیتا ہے، بالکل مرف کی مانند۔
کمرے میں داخل ہوتے کنگ نے زمل کو صوفے پر بٹھایا اور کوٹ اتار کر صوفے کی پشت پر رکھا اور زمل کے قریب بیٹھا۔ زمل تھوڑا سا کھسکی۔ میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے پانی نہیں پینا۔ کنگ نے اس کی کلائی تھامتے واپس اسے صوفے پر بٹھایا۔ پھر کھانا لگواؤں؟ مجھے کھانا بھی نہیں کھانا۔ کنگ نے نفی میں سر ہلایا۔ زمل نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ پھر یہ کہ مجھے ایک بلو برڈ کو کھانا ہے۔ زمل نے گھورتے ہوئے اس کی جانب دیکھا جو اب بھی سنجیدہ انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ زمل نے دیکھا جو اب اس کے قریب آیا اور زمل کی کمر میں ہاتھ ڈالتے قریب کیا۔ آپ 2 دن کہاں تھے؟ اپنی دوسری بیوی کے پاس۔ زمل نے چونک کر کنگ کو دیکھا جو بالکل ایک ہی انداز میں اسے بتا رہا تھا۔ زمل نے پھر نظریں جھکا لی۔ کنگ نے اس کی تھوڑی کو انگلیوں سے چھوا، اس کا چہرہ اوپر کیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ پوچھو کہ نہیں کیوں؟ نہیں، زمل نے فوراً کہا۔ کیوں؟ زمل نے دونوں آئی برو جھکاتے پوچھا۔ کیونکہ وہ بھی آپ کی بیوی ہے۔ تم چیز کیا ہو؟ تمہیں تو جیلس ہونا چاہیے تھا۔ جیلسی ایک بیماری ہے اور میں اس میں مبتلا نہیں ہونا چاہتی۔ میری نانی ماں کہتی تھیں کہ جلنے والوں کا دل کالا ہو جاتا ہے۔ اوہ اچھا، تمہاری نانی ماں نے کافی اچھے باتیں سمجھا دی پھر تو تمہیں۔ کنگ نے اب اس کی گردن میں ہاتھ ڈالتے اپنے چہرے کے قریب اس کا چہرہ کیا۔ تم کتنی سیدھی ہو، بالکل اپنے پیٹ کی طرح۔ زمل نے اب اس کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا جو وہ اس کے پیٹ پر جمائے ہوئے تھا۔ کنگ نے ایک جھٹکے سے اسے قریب کرتے اس کے ہونٹوں پر جھکا۔ زمل تو اس انا فانا افتاد پر بڑکھلا گئی۔ ایک جنون سا تھا اس کی چاہت میں۔ وہ رکتی سانسوں سے کنگ کے سینے پر ہاتھ مارتی اسے ہٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کنگ نے اسے صوفے پر گراتے اس کے دونوں بازو کراس کرتے اس کی کلائیوں پہ گرفت جمائی۔ زمل نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑیں مجھے۔ زمل نے اس کی جانب دیکھا جو اس پر جھکا ہوا تھا اور زمل کی پھولی سانسیں سرخ چہرہ اسے اور بے خود کر رہا تھا۔ اب وہ اس کی گردن پہ لب رکھے تو زمل نے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں جگڑا۔ بلو برڈ؟ زمل جو آنکھیں میچے ہوئے تھی اپنے کان کے پاس کنگ کی سرگوشی سنتے پٹ سے آنکھیں کھولی۔ اب وہ اس کی گردن پہ لب رکھے تو زمل نے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں جگڑا۔ بلو برڈ؟ زمل جو آنکھیں میچے ہوئے تھی اپنے کان کے پاس کنگ کی سرگوشی سنتے پٹ سے آنکھیں کھولی۔ کنگ نے اس کے کان کی لو کو چومتے اب اس کا چہرہ دیکھا۔ ہمارا ہنی مون خراب ہو گیا تھا تو سوچا اب کنٹینیو کر لیتے ہیں۔ زمل نے گہرا سانس لیا۔ آپ پہلے کھانا تو کھا لیں، ہر وقت رومانس کیوں سوچتا ہے؟ زمل نے اس کی جانب دیکھنے سے گریز کیا۔ تم نے شکل ہی ایسی بنائی تھی مجھ سے میری کوئن اداس دیکھی نہیں گئی۔ میں اداس ہوتی ہوں تو اس کا یہ تو مطلب نہیں کہ آپ رومانٹک ہو جائیں۔ شکر کرو رومانٹک ہوتا ہوں، ورنہ جتنی کیوٹ تم ہو میرا تو دل تمہیں کھانے کو کرتا رہتا۔ بہت ہی بے شرم ہیں آپ۔ انا بھی کیا سوچ رہی ہوں؟ کیسے ان کے سامنے آپ مجھے اٹھا لائے؟ تو اغوا کر کے تھوڑی لایا، میری کوئن ہے، میں جیسے مرضی اٹھاؤں۔ زمل اس سے بحث ترک کرتی اسے ہٹاتے اٹھ کر بھاگ گئی۔ کنگ سیدھا ہوتا مسکراتا صوفے سے اٹھتا بالکنی میں جا کر سگریٹ سلگاتے فون پر کسی کو کال ملائی۔ اب کیسی ہے وہ؟ اور فون میں موجود شخص نے کچھ ایسا کہا تھا اس نے ضبط سے آنکھیں کھولتے گردن پہ ہاتھ پھیرا۔ یہ اس کی سزا ہے اور وہ خود اپنی سزا چن چکی تھی۔ اور ایسے لوگوں کو سزا دینا بنتا نہیں جنہیں زندگی سزا دے چکی ہو۔ اوکے سارے یہ کیا ہے؟ اوکے سارے ایکسپینسز کیا ہے یہ؟ جے چکا دے گا۔ اس کے بعد بتاتا ہوں کہ کیا کرنا ہے۔ کنگ نے کال بند کرتے کمرے میں داخل ہوتے سیل فون ٹیبل پر رکھا اور کمرے سے نکل گیا۔ امریش زمل سے باتیں کرتا ہنستا ہوا باتیں کر رہا تھا۔ بھابھی سب لڑکیاں مجھے یونی میں پرپوز کر چکی تھی۔ پھر کیا میں نے سب کو سائڈ پر کر دیا، بس وہ لڑکی پھر میرے سامنے آئی اور میں اسے اپنا دل گردے بلکہ جگر تک دے بیٹھا۔ زمل اس کی اوور ایکٹنگ دیکھتے ہنس پڑی۔ اس نے کیا ہاسپٹل کھولا ہے جو یہ سب اس کو ڈونیٹ کرنا تھا؟ نہیں بھابھی، اس نے تو میری طرف دیکھا بھی نہیں کبھی۔ زمل نے سر ہلایا۔ اچھا کیوں نہیں دیکھا؟ کیونکہ وہ بہت شرمیلی تھی اور تم اس کو بے شرموں کی طرح دیکھتے رہتے ہوگے۔ زمل نے آئی برو جھکاتے کہا۔ ہاں بالکل ٹھیک کہا آپ نے میری پیاری بھابھی، یعنی آپ کو پتہ چل گیا کہ برو اور میں کیسے ہیں؟ زمل اس کی بات پر منہ کھولے اسے دیکھنے لگی۔ بہت عجیب ہیں وہ تو۔ کون عجیب ہے؟ کنگ نے ڈائننگ ہال میں قدم رکھتے اس سے پوچھا۔ زمل فوراً سیدھی ہوئی۔ آپ کی وائف کنگ کی کوئن ہے، عجیب تو ہوگی۔ کنگ کرسی پر براجمان ہوا۔ ویسے بھابھی کہہ رہی تھی کہ زمل نے چونک کر امریش کو دیکھا اور اس کے جوتے پر ٹھوکر ماری تو کنگ نے سنجیدہ نظروں سے زمل کو دیکھا۔
जो देख तो अमरीश को रही थी, लेकिन इसका पैर किंग के जूते पे था। अमरीश ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। तो बताओ क्या कह रही थी? किंग ने किंग ने स्टिक कांटे फ्रॉक में फंसाते मुंह में डालते अमरीश की जानिब देखा। आपकी क्वीन कह रही थी कि इनके किंग बहुत बेशर्म हैं। जम्मल ने मुंह खोले से देखा, फिर किंग को जवाब जम्मल को घूर घूर रहा था। मैंने तो कुछ नहीं कहा। तुम्हें झूठ बोलना नहीं आता क्वीन, तो तुम क्यों बोलती हो? और अपने पाँव जरा ठीक रखो। जम्मल ने मेज के नीचे झांका तो शर्मिंदा सी होती फौरन पाँव पीछे करते खाना खाने लगी। जम्मल छुपती फिर रही थी। किंग ने इसे ज़रूर कोई सज़ा दे देनी थी। वो पेंटिंग रूम में बैठी कुछ पेंट कर रही थी जब किंग पेंटिंग रूम में दाखिल होता हैरान हो गया। तुम्हें पेंटिंग का कब से शौक हुआ ब्लूबर्ड? जमल चौंक कर इसकी आवाज़ पर उठती कुर्सी से खड़ी होती पीछे मुड़ी। कुछ ही अरसे से। जमल ब्रश टेबल पर रखती इसकी जानिब देख रही थी। चलो आज मेरी पेंटिंग बनाओ। जमल ने हैरान होते इसकी जानिब देखा। देखो इतना प्यारा शख्स तुमसे फ्री में पेंटिंग बनवा रहा है, मुझसे अपना मॉडल मिलेगा भला? मुझसे अच्छा मॉडल मिलेगा भला? किंग ने ब्लैक ट्राउज़र शर्ट पहन रखा था और बिखरे माथे पे बाल। जम्मल को एक पल के लिए वो कोई और ही लगा था। कहा था ना मैंने बहुत प्यारा लग रहा हूँ तो तारीफ ही कर दो, ऐसे घूरने का क्या फ़ायदा? किंग कैनवस के पीछे दीवार के साथ लगे सोफे पर विराजमान होते एक बाजू सोफे के हत्थे पे रखते जम्मल की जानिब देखा। लेट्स स्टार्ट। जमल कुर्सी पर बैठती कैनवस के सामने हुई। वो जिस तरह बार बार इसे देखती किंग बहुत मुश्किल से खुद पर काबू किए बैठा था। जमल ने ब्रशेस रखते किंग की जानिब देखा। बन गई। किंग उठकर सामने आए तो कैनवस पर एक ब्लैक ड्रैगन बना हुआ था। मैं तुम्हें ड्रैगन लगता हूँ? किंग ने मजनू गुस्से से जमल को देखा जो अपनी मुस्कुराहट दबाते किंग के तासुरात देख रही थी। नहीं, आप मुझे ब्लैक गोरिल्ला लगते हैं। अच्छा तो ये बात है। किंग ने पेंटिंग ब्रश उठाते जमल की नाक पर पेंट लगाया। जमल एक ब्रश उठाती अब किंग के चेहरे पर लगाकर भाग खड़ी हुई। किंग भी इसके पीछे लपका। जमल भागते किंग को मुड़कर देखा तो उसका तवाज़ुन बिगड़ा और पीछे को गिरने वाली थी कि किंग ने इसका बाजू थामने की कोशिश की, लेकिन इसने किंग की शर्ट को जकड़ते इसी में इसे भी खींचा और वो दोनों एक साथ ज़मीन बोस हुए। जमल की कमर में दर्द उठा था। वो कमर पर हाथ रखती करा उठी और किंग ने ज़मीन पर हाथ रखते खुद को जमल पर गिरने से रोका तो इसकी कलाई पर दबाव बढ़ा। किंग इसके ऊपर से उठता इसके बराबर बैठा। देखा ना, हस्बैंड को ड्रैगन बनाने की सज़ा मिली। जमल का हाथ थामते से सीधा करके बिठाते इसने कहा तो जमल ने चेहरे पर दर्द के एहसास से जाते किंग को घूरा। आपको किसने कहा था मेरे पीछे भागते और ये पैंट मेरे मुंह पे लगाते? इतना महंगा पैंट है। जमल ने अफसोस से हाथों और मुंह पर लगे पैंट को देखा। तुम कहो तो तुम्हें पेंटिंग्स की फैक्ट्री खोल देता हूँ। आपके पास इतने पैसे हैं? जमल ने बच्चों की तरह आंखें बड़ी करते सवाल किया। हाँ बहुत हैं। नहीं, इतने सारे पेंट का मैं क्या करूँगी? तुम पेंटिंग्स बनाती रहना। नहीं, मुझे खाना बनाने का शौक है और मुझे तुम्हें खाने का। जम्मल ने किंग की जानिब देखा जो अब इसे उठाते कह रहा था। जम्मल ने खुजल होते इधर उधर देखा और इसका बाजू पकड़े हुए था और वो कमर पर हाथ रखे दोनों रूम से बाहर निकले तो अमलेश इन्हें यूं चलता देखकर के लगाने लगा। जमल ने फौरन किंग का थामा हुआ बाजू छोड़ा और सीधी हुई। अरे ब्रो, आप और भाभी सच में बूढ़ों की तरह चल रहे हैं। जमल ने किंग को घूरा जो मुस्कुराता हुआ जमल को देखते अमलेश की जाने बढ़ा। नो नो लश, यू आर रॉन्ग। मैं नहीं, तुम्हारी भाभी ज़रूर बूढ़ियों की तरह चल रही हैं। जमल ने कमर पर हाथ रखा हाथ फौरन नीचे किया। अमलेश हंसता हुआ वहां से चला गया और किंग आईब्रोज काते किसी की कॉल सुनते वहां से गायब हो गया। जमल मुश्किलों से सीढ़ियां चढ़ती कमरे तक पहुंची और बेड पर लेटने के बजाय थोड़ी देर बेड की पानी बिछे कालीन पर लेट गई, लेकिन इसकी कमर का दर्द ठीक ना हुआ। किंग कमरे में दाखिल हुआ तो जमल को नीचे लेटा देख भागता हुआ इसकी जानिब आया। ब्लूबर्ड। जमल की आंख लग गई। वो लेटी भी बिल्कुल सीधी थी। किंग इसे यूं लेटा देखकर डर गया। वो इसके ऊपर झुका इसके गाल थपथपाने लगा। जमल ने नींद से भरी आंखें खोली। क्या हुआ? किंग ने एक खफा सी नज़र इस पर डाली। तुम यहाँ क्यों लेटी हो? वो कमर पर हाथ रखती उठ बैठी। वो नानी कहती हैं कि सीधे लेटने से कमर दर्द ठीक हो जाता है, तो इसीलिए यहाँ लेटी थी। किंग इसे किंग इसे ही घूरे जा रहा था। ऐसे क्यों देख रहे हैं? जमल ने डरते हुए इससे पूछा। अगले ही पल किंग ने इसे बाहों में भरा और बेड पर बिठाया और इसके इर्द गिर्द बेड पर हाथ रखे। जमल डरती पीछे को हुई। प्लीज़ नहीं करें ना, मेरी कमर में दर्द है। किंग ने जेब में हाथ डालते ट्यूब निकाली। ये देखो मेडिसिन, चलो शर्ट उतारो। क्या? जमल ने आंखें फाड़े इसे देखा। नहीं, मैं खुद लगा लूंगी। ऐसे कैसे? मैं कौन सा पहली बार तुम्हें देख रहा हूँ? आपको बिल्कुल शर्म नहीं आती? नहीं, इसने बेशर्मी से मुस्कुराते कहा।
जम्मल इसके हाथ से ट्यूब छीनने की कोशिश करने लगी तो किंग ने हाथ ऊंचा कर लिया और जम्मल हार मानती पड़ी वो कम्बल लेटती लेट गई। मुझे नहीं लगानी। किंग ने मुस्कुराते हुए से मुंह तक कंबल ताने देखा। यार ये जोर जोर रोज रोज शर्म क्यों आ जाती है हमारे बीच। इसका कम्बल हटाते बोला, आपके हिस्से की भी मेरे अंदर ही है ना, वरना आप तो सबको बेशर्म बना दें। और फिर से कम्बल लेती रुख मोड़ गई। किंग ने इसको कमर से पकड़ते उल्टा किया। आउच, ये क्या कर रहे हैं, छोड़ें मुझे। लेकिन किंग इसकी कमर पर हाथ रखे एक हाथ से ट्यूब निकालते अब उंगलियों से इसका मसाज कर रहा था। जम्मल को सुकून मिला था। वो कुछ देर के लिए खामोश हो गई। किंग ने जब देखा कि जम्मल चुप हो गई है तो वो ऐसे ही इस पर झुका। कहीं और दर्द है तो बताओ माई क्वीन। जम्मल ने पट से आंखें खोलते गर्दन मोड़े तिरछी निगाह इस पर डाली। नहीं, कहीं दर्द नहीं है, अब हटें। ना हटूं तो? किंग ने तो को लंबा करते कहा तो जम्मल ने इसे धक्का देने की कोशिश की तो किंग ने इसका बाजू पकड़े एक संजीदा सी निगाह इस पर डाली। मुझसे उलझोगी तो कभी सुलझ नहीं पाओगी ब्लू बर्ड। वो इसके कान की लो को चूमते सरगोशी करते पीछे हटा। जम्मल तो वहीं सुन पड़ गई और गुलाबी पड़ते गालों पर हथेली जमाती रुख मोड़ लेट गई। एक हफ्ता पहले टोक्यो जापान। तुम्हें जेजे नहीं जेजे, प्लीज रुको, गाड़ी में कहीं नहीं जाऊंगी। वो गार्ड्स के घेरे में बैठी जेजे के कान के पर्दे फाड़ने पर तुली थी। शट अप डीचा। वो चिल्लाया तो डीचा एकदम खामोश हो गई। तुम्हें जो चाहिए किंग ने दे तो दिया है, तो अब तुम्हें क्या मसला है। नहीं, मुझे अब किंग कभी मेंशन में दाखिल नहीं होने देगा। तो तुम्हें किसने कहा था किंग के साथ खेल खेलो, इसे धोखा दो। जेजे ने पैसेंजर सीट से मुड़ते पिछली नशिस्त पर बैठी डीचा पर एक नाकदराना सी निगाह डाली। इसे कहो मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा कभी ऐसा नहीं करूँगी। वो रोती हुई चिल्लाई। गार्ड्स, इसका मुंह बंद करो। गार्ड्स ने फौरन इसके मुंह पर टेप लगाई और इसे टोक्यो ब्लैक स्टार कैसीनो पर छोड़ते जेजे खुद सामने वाली कैफे शॉप में बैठ गया और गार्ड्स को वहां से जाने का कहा। डीचा मुंह लटकाए बॉक्स पकड़े कैसीनो में दाखिल हुई। शाम का वक्त था। कैसीनो की चकाचौंध आंखों में इसकी चुभ रही थी। वो एक तरफ बैठी इस बॉक्स को घूरने लगी। इसका दिल किया यहाँ से भाग जाए, लेकिन तब ही असुका अपने आदमियों के साथ वहां पहुंचा। डीचा को देखते इसने गार्ड्स को भेजा। गार्ड्स इसे कैसीनो के पार्टी रूम में ले गए। डीचा सोफे पर बैठी वो बॉक्स असुका के सामने रख गई। ये रहा वो नेकलेस। असुका ने आईब्रो चुकाई और हैरानगी से डीचा को देखा। इतनी आसानी से दे दिया किंग ने तुम्हें। हाँ, दे दिया और मेंशन से भी निकाल दिया। हा हा हा, तो इसका मतलब किंग धोखा देने वालों को वाकई माफ़ नहीं करता। इंटरेस्टिंग। वो लड़की इसका ये दूसरा असूल ना तोड़ पाई। तुम्हारा काम तो हो गया, ये पकड़ो और मेरी जान छोड़ो। ऐसे कैसे छोड़ दें। असुका ने वेटर को इशारा किया और मेज से बॉक्स उठाते खोल कर देखा। मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा, किंग ऑफ थाई की क्वीन का बेशकीमती नेकलेस मेरे पास है। असुका ने ललचाई निगाहों से वो नेकलेस देखा। इसी खुशी में ड्रिंक हो जाए। असुका ने गिलास चेयर्स करते हुए एक सांस में ही मखौल अंदर उंडेल गई। नेकलेस तो मेरे पास है, अब किंग को बर्बाद करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। डीचा ने एक सुर्ख निगाह असुका पर डाली। और मैं इसकी क्वीन को बर्बाद करना चाहती हूँ। हाँ, पॉइंट है तुम्हारी बात में। इसकी क्वीन को बर्बाद कर देंगे तो किंग खुद ही तबाह हो जाएगा। डीचा ने सर हिलाया और कमरे से बाहर निकली तो असुका का असिस्टेंट इस पर ताहिराना निगाह डालते कमरे में दाखिल हुआ। सर, ये है ज्वेलर जो असली हीरो की पहचान करता है। ओके, लेकिन जब इन्हें पता चला कि ये नेकलेस नकली है तो असुका का गुस्से से चिल्ला उठा। वो डीचा हमारे साथ खेल खेलेगी, पकड़ो इसको। गार्ड्स फौरन इसके पीछे भागे। वो कसीनो से बाहर निकली। गार्ड्स इसके पीछे जाते से रोकते दोबारा अंदर ले गए। डीचा, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे साथ चालाकी करो। वो धाड़ा तो डरती 2 कदम पीछे हटी। क्या मतलब है तुम्हारा। ये नेकलेस असली नहीं है। असली वाला नेकलेस कहाँ छुपाया है तुमने, बताओ। वो डीचा के बाल जकड़ता चिल्लाया तो डीचा ने आंखें फाड़े बेयकीनी से आसुका की जानिब देखा। नहीं, ये मैंने नहीं किया, छोड़ो मुझे। वह जापानी जुबान में चीखी। आसुका ने इसे धक्का दिया तो वह जोर से फर्श पर गिरी और कराहते हुए उठकर भागने लगी तो आसुका ने एक गार्ड से गन लेते इस पर तानी। रुक जाओ डीचा, वो पीछे से चिल्लाया, लेकिन डीचा भागते बाहर निकली। गार्ड्स, पकड़ो इसे। वो भागती हुई कैसीनो से बाहर निकली। 2 गार्ड्स गन पकड़े बाहर निकले और एक ने डीचा पर गन का निशाना बांधा और ठा की आवाज़ पे जेजे ने चौंकते गर्दन मोड़े बाएं जानिब देखा तो डीचा कैसीनो के बाहर मुंह के बल गिरी पड़ी थी। असुका के इलाके में कोई भी इतनी हिम्मत नहीं रखता था कि इसके खिलाफ बोल सके। असुका ने एक अफसोस भरी निगाह खून में लत पर डीचा पर डाली। जेजे के हाथों से कांप छूटा। इससे फौरन किंग को कॉल मिलाई। असुका ने अपने गार्ड से इसे गाड़ी में डालकर कहीं फेंक आने को कहा। किंग, तुमने अपने ही असूल तोड़ा है ना, अब देखना मैं तुम्हें कैसे बर्बाद करता हूँ। असुका ने अपनी आंखें छोटी करते किसी को कॉल मिलाई। जेजे गाड़ी लेता इनके पीछे गया और डीचा को जख्मी हालत में बैंकॉक वापस लाया।
زمل لان میں موجود پھولوں کو پانی دے رہی تھی جو اس نے اپنے ہاتھوں سے لگائے تھے۔ باقی ملازم پودوں کی کاٹ چھانٹ کر رہے تھے۔ تب ہی املش کی کار مینشن کی سیڑھیوں کے پاس رکی۔ وہ گاڑی سے اتر کر زمل کی طرف بڑھا۔ بھابھی کیا کر رہی ہیں؟ کچھ نہیں تو آپ یہ سارے کام کیوں کرتی ہیں جب اتنے ملازم موجود ہیں؟ مجھ سے فارغ نہیں بیٹھا جاتا۔ تب ہی اچانک کنگ اور اس کے گارڈز کی گاڑیاں تیزی سے مینشن میں داخل ہوئی۔ زمل نے شاور نیچے رکھتے سامنے کی جانب دیکھا تو کنگ بے حد غصے میں گاڑی سے نکلتا مینشن میں داخل ہوا۔ کیا ہوا؟ سب خیریت ہے نا؟ اس نے پریشانی سے املش کو دیکھا۔ آپ فکر مت کریں، میں دیکھتا ہوں۔ املش بھاگتا ہوا مینشن کے اندر گیا۔ زمل بھی اس کے پیچھے ہی گئی۔ وہ ڈرتے ہوئے کمرے کا دروازہ کھولا تو کنگ کمرے میں نہیں تھا۔ زمل نے سکون کا سانس لیا۔ اس نے واش روم کا دروازہ کھولا تو اسے کھٹ پٹ کی آواز آئی۔ وہ بائیں جانب بنی وارڈروب روم کی جانب بڑھی تو کنگ کے بازو پر بندی پٹی دیکھ کر اس کی جانب بڑھی۔ یہ کیا ہوا ہے آپ کے بازو پہ؟ اس نے جلد بازی میں یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ شرٹ لیس ہے۔ وہ شرٹ ہاتھ میں پکڑے زمل کو دیکھ رہا تھا۔ جب زمل نے کنگ کی نظریں خود پر محسوس کی تو فوراً اس کے بازو سے ہاتھ ہٹائے تو کنگ نے اسے پیچھے ہٹتے دیکھ کمر سے پکڑتے دیوار کے ساتھ لگایا اور گردن میں ہاتھ ڈالتے اس کی لبوں کو قبضے میں کیا۔ زمل نے رکتی سانسوں سے اس کے سینے پر ہاتھ مارتے اسے پیچھے ہٹانے کی کوشش کی۔ جب کنگ نے اسے نہ چھوڑا تو اس نے کنگ کے ہونٹ پر دانت کاڑے۔ کنگ پیچھے ہٹا اور سرد اور سرخ نگاہوں سے زمل کو دیکھا جو ہانپتی پھولے سانس اور دھواں سی شکل سے اسے گھور رہی تھی۔ بلو برڈ جب شیر زخمی ہو تو وہ اور بھی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، تو زخمی شیر سے دور رہنا چاہیے ورنہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ کنگ نے اس کی گردن پہ زور سے دانت گاڑے تو وہ سسک اٹھی۔ پاگل ہو گئے ہیں کیا آپ؟ زمل نے گردن سے نکلتے خون کو دیکھا۔ کنگ نے آگے بڑھتے اس کے دونوں بازو دیوار پہ لگائے اور اس کی گردن پہ موجود نکلتے خون کو ہونٹوں سے چوسا۔ زمل تو بے ہوش ہی ہونے والی تھی۔ اس نے تیز تیز سانس لیتی زمل کے ماتھے سے ماتھا ٹکایا۔ ہاں پاگل ہو گیا ہوں زمل، تم جب سامنے ہوتی ہو تو پاگل ہو جاتا ہوں۔ بلو برڈ تم میرا سکون ہو، میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتا، پلیز جاؤ یہاں سے۔ وہ سرخ نظروں سے اسے دیکھتا رخ موڑتا کھڑا ہو گیا۔ زمل کے قدم مڑے لیکن پھر سے وہ ٹھہر گئی اور کنگ شرٹ پہن چکا تھا۔ زمل نے اس کو پیچھے سے ہگ کیا تو کنگ نے ضبط سے آنکھیں بند کی۔ بلو برڈ گو، نہیں میں آپ کو اس حالت میں کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ کنگ نے اسے بازو سے پکڑتے سامنے کیا اور کھینچ کر سینے سے لگایا اور گہری سانس لی۔ زمل کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا لیکن وہ اس کی گھٹن اور غصہ کم کرنا چاہتی تھی۔ کنگ نے اب زمل کو چھوڑتے کوٹ اٹھایا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ زمل نے اس کی پشت کو گھورا اور اسے تکلیف دے تو چکا تھا اور اپنی محبت کا زخم بھی جو وہ چپ چاپ سہہ جاتی تھی۔ جی تو فرینڈ، کیسا لگا آپ کو آج کا ناول؟ امید کرتی ہوں کہ پسند آیا ہوگا۔ چلیے آپ لوگ جب تک اس کو انجوائے کریں، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔